وعلیکم السلام. یہ خوبصورت ویو ہے دوستو. میں آپ لائیو ویو دکھا رہا ہوں. اس وقت کرکٹ شروع ہے انڈیا میں، جو کہ میں پاکستان سے اس وقت انجوائے کر رہا ہوں. اوہ واٹ اے بال. زندگی میں پہلی بار ایسا موقع دیکھنے کو ملا کہ کرکٹ انڈیا میں ہو رہی ہے اور میں اس کو پاکستان سے لائیو دیکھ رہا ہوں.